गवर्नर ने आइन का आर्टिकल 4 और 5 तोड़ा है। अब जब ये प्रोग्राम चल रहा होगा उस वक्त लाहौर हाई कोर्ट इस नोटिफिकेशन को सस्पेंड कर चुका। ये जनरल परवेज मुशर्रफ ने भी वो काम नहीं किया जो इसने कर दिया। सदर पाकिस्तान को खुद इख्तियार इस्तेमाल करना चाहिए, ऐसे बंदे को यहाँ नहीं रहना चाहिए। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम दानिश हुसैन। वजीर आला को नोटिफाई कर दिया गया। ऐसे में आइन के आर्टिकल 101 के तहत गवर्नर को हटाने के लिए मुरासला भेज दिया गया है वजीर आज़म और सदर ममलिकत को। साबिक वजीर आला, वैसे अभी भी वही वजीर आला है परवेज़ इलाही, क्योंकि जब तक नए वजीर आला का फैसला नहीं होता परवेज़ इलाही ही वजीर आला रहेंगे। तो वो भी हाई कोर्ट जा चुके हैं इस फैसले के खिलाफ जो कि गवर्नर ने डी नोटिफाई किया है। सीनियर कानूनदान अज़हर सिद्दीक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इन्हीं ने वो मुरासला लिखा है जिसका भी मैंने थोड़ी देर पहले तस्करा भी किया। तो इनसे जानते हैं कानूनी पहलू क्या है और दोनों पार्टीज़ के माबैन अब कानूनी ऑप्शन या कानूनी लड़ाई क्या है, क्योंकि अब अदालत में तो ये मामला चला गया है। अज़हर सिद्दीक साहब, बात फिर फ्लोर पे हल तो ना हुई, बात फिर भी वही आला अदलिया की जानिब चली गई। ये तो मैंने आपको कह दिया था, नवंबर में मेरा ट्वीट देख लीजिएगा। अदालतें अहम हैं और अहम रहेंगी, ये मेरे रिकॉर्ड की बात है। आपने रीट्वीट भी किया 3-4 दिन पहले। देखे ना, मैंने फिर दोबारा क्यों, इसीलिए किया था। और यहाँ याद रखिएगा, जुल्म के होते अमन कहाँ मुमकिन यारो, इसे मिटाकर जग में अमन बहाल करो। जो कुछ हो रहा है ये शायद किसी डिक्टेटर के दौर में भी नहीं हुआ, किसी फाशिस्ट, यानी ये तारीख की फाशिस्ट्रीन गवर्नमेंट जो जमहूरियत के नाम पर डिक्टेटर चला रही है। ये अब याद रखिएगा, तारीख लिखी जा रही है और ये तारीख लिखी जाएगी, जो मर्जी आप कह लें। इस तारीख में आप अंदाज़ा लगा लें कि इसमें मामले अदालतों में गए। और मैंने आपको उस वक्त भी कहा था, मैं फिर कह रहा हूँ, जिस वक्त आप ये प्रोग्राम कर रहे हैं, जब ये प्रोग्राम चल रहा होगा उस वक्त लाहौर हाई कोर्ट इस नोटिफिकेशन को सस्पेंड कर चुका कि मैं वक्त से पहले। वो लॉजिक रीज़न है, लॉजिक्स है मेरे पास। अब मैं अगर लाहौर हाई कोर्ट इस पर खाली नोटिस करता है तो मैं समझता हूँ फिर इंसाफ नहीं हो पाया। लेकिन मैं जो समझता हूँ, जो मेरी अपनी पॉलिटिकल विजडम या लीगल एक्यूमेन है, और जितनी आप इंडियन सुप्रीम कोर्ट के फैसले उठाकर देख लें, वहाँ स्टेट के कई गवर्नरों को डी नोटिफाई किया था, हालात हटा दिया था। मैंने कहा भाई आप कौन होते हैं, जमहूरियत दौर है। देखिए, गवर्नर जो है गैर मुंतखब नुमाइंदा है वफाक का, और कुछ वरासी भी लग सकता है, यानी उसकी तालीम इतनी हो, अनपढ़ भी हो तो लग सकता है। लाजमी उसके लिए आइन, और हालांकि आइन ही होता है, इसके लिए कोई अच्छा वकील या अच्छा कोई ऐसा बंदा होना चाहिए जिसको आइन। और वैसे भी आपके प्रोग्राम में बार बार मैं कहता हूँ, फिर मैं दोहराता होता हूँ, आइन पाकिस्तान उर्दू, अंग्रेज़ी, फ़ारसी, हिंदी, पश्तो और आजकल अफ़गानी में भी दे दें तो कोई हर्ज कोई नहीं है। अगर आप कोई रशियन में भी दे छोड़े ना तो कई ऐसे लोग हैं, वैसे ज़्यादातर अमरीकी ज़ुबान में देंगे तो उनको ज़्यादा समझ में आएगी। तो ये इस तरह अगर हो जाए ना, बड़ी आसानी हो जाएगी ना। एक बात याद रखिएगा, ये जो प्रिंसिपल है ना, दो समझनी है चीज़ें आपने। एक तो 41वां इजलास जो है ना, ये गवर्नर ने बुलाया आइन के आर्टिकल 109 के तहत। 109, 54 और 127 को सामने रख लें। इजलास जब गवर्नर ने बुलाया तो उसमें लिखा हुआ है प्रोग भी वही कर सकता है। अब फ़र्क क्या डाला है भाई, आप अगर ये ना करते ना, तहरीक दिमाग ना ला के आते, किसी ने बहुत अक्लमंदी या बेवकूफ़ी की या चालाकी करने की कोशिश की, और जब इस तरह के एडवाइज़र होंगे तो इस तरह की बेवकूफ़ियाँ हो जाती हैं, और तहरीक अदब पेश कर दी। अब तहरीक अदब में 7 दिन का टाइम है, या तो पेश ना करते। जब आपने पेश कर दी और आप एतमाद का वोट लेने का कह रहे हैं, और एतमाद का वोट कर रहे हैं 48 घंटे, भाई हो कौन तुम, गवर्नर है? और तुम्हारी हैसियत क्या हो? 48 क्यों भाई, 48 घंटे के लिए क्यों? 7 दिन तक तो स्पीकर के पास रहेगी, उसके बाद भी 3-4 दिन आगे मैं खजा लग। आप अंदाजा लगाएं कि आईने पाकिस्तान तो 10 दिन तक जाती है। ये आईने पाकिस्तान से आगे बढ़ गया भाई। ये गवर्नर यार कमाल हो गया। गवर्नर उसे आप यानी गैर आईनी आइन से हट के, मैं तभी डिक्टेटर कह रहा हूँ ना। वहाँ देखिए, वहाँ टेबल होनी है। आपको याद है नेशनल असेंबली की तहरीक तो 8 मार्च को आई थी, कौमी असेंबली 25 मार्च को शुरू हुई थी, 28 मार्च को वो टेबल हुई थी, और 7 अप्रैल तक फिर फैसला करना है। जिस दिन टेबल हो जाए उसे 7 दिन के अंदर फैसला करना है। तो यहाँ तो ये, और आज का मतलब क्या, बदनीति थी। और गवर्नर, याद रखिए, जो मरासला मैंने इरसाल किया आइन के आर्टिकल 101 के तहत, गवर्नर को सदर एडवाइस पे तैनात करता है, लेकिन जहाँ निकालना वहाँ नहीं लिखा हुआ, वो लिखा हुआ है प्लेयर ऑफ द गवर्नर।
اب آئین کی انٹرپریٹیشن کبھی بھی کسی وقت صدر مملکت گورنر کو ہٹا سکتے ہیں. وہ لیکن چونکہ عموماً ایک پرنسپل سیٹل ہے, ہم اس پرنسپل کو رکھتے ہیں کہ وہ ایڈوائس وزیر اعظم کی ہونی چاہیے. لیکن یہ ان حالات میں سمجھتا ہوں صدر پاکستان کو خود اختیار استعمال کرنا چاہیے. ایسے بندے کو یہاں نہیں رہنا چاہیے. کیا گورنر نے غیر قانونی کام کیا؟ وہ غیر قانونی کہہ رہے ہیں آپ, غیر آئینی. وہ بھائی اتنی بڑی لیگل ٹیم ساتھ بھائی بیٹھی. یہ جنرل پرویز مشرف نے بھی وہ کام نہیں کیا جو اس نے کر دیا ہے, یاد رکھیے گا. اظہر صاحب 3 دن مشاورت ہوتی رہی ہے وہاں. وہ میرا خیال ہے وہ لوڈو کھیلتے رہے ہیں, یا وہ کیا کہتے ہیں, پٹھو گول گرم ہوتا ہے نا گورنر ہاؤس میں لڈو. ہاں ہاں, وہ پٹھو گول گرم بھی کھیلتے ہیں, وہ بڑا مزہ آتا ہے کھیلنے کا یار. یہی ہوتا رہا اور کیا ہوتا رہا ہے, یا ٹاس کرتے رہے, ابھی نہیں موو کروں یا نہ کروں. دیکھیں آئین کا آرٹیکل 130 اب آرٹیکل 7 آپ کے سامنے رکھ دوں. 3 چیزیں کنڈیشنیں ہیں. صدر نے سیٹسفائی کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ مطمئن. اور یہ ایسے نہیں ہے, وجوہات ہونی چاہیے. کیا کرنی چاہیے کہ وزیر اعلیٰ کانفیڈنس کھو بیٹھے ہیں. اور وزیر اعلیٰ کانفیڈنس ایک وزیر کے استعفیٰ دینے سے تو نہیں نا کھو بیٹھتے. طوطا مینا کی کہانی یا سونی مہیوال یا ہیر رانجھا تو اچھا لگتا ہے اس طرح لکھا ہوا. کوئی استعفیٰ دیا کسی وزیر نے, سوری کسی ایم پی اے نے, کوئی ایم پی بنا, کوئی فارورڈ بلاک نہیں بنا. اب تو پھر کس نے کہہ دیا اس کو؟ گورنر کو خواب آیا, الہام ہوا. کیا یہ آرٹیکل 130 اس کی سب آرٹیکل 7 اس کے تحت جو کارروائی کی ہے اس پہ صادق آتا ہے, بیٹھتا وہ ہے؟ نہیں بیٹھتا نا بھائی. آرٹیکل 4 اور 5 کی خلاف ورزی, اپنا حلف توڑا ہے. اس میں تیسری کنڈیشن ہے پھر اجلاس بلانا ہے, سمن کرنا ہے. اب سمن سے مراد یہ نہیں ہے, سمن سے مراد یہ ہے کہ اجلاس نہیں ہو رہا تھا, آپ پھر اجلاس بلائیں گے. آپ اجلاس پروو کر سکتے تھے, کرتے. اور جب اسپیکر دیکھے نا, اس میں وزیر اعلیٰ کا کیا قصور ہے؟ وزیر اعلیٰ تو جب جس جگہ اجلاس میں اعتماد کا ووٹ لینا ہے, جب اجلاس ہی وہ ایڈجرن ہو گیا, اسپیکر ماسٹر آف دی ہیڈ ماسٹر ہے یار, ہیڈ ماسٹر ہے. ہیڈ ماسٹر جو مرضی کر دے, یعنی چیف جسٹس ایک درخواست کو ختم کر دے اور میں کہوں نہیں جی میں لے سکتا ہوں, بھائی آپ کون ہو بھائی؟ اور وہ ہمیشہ رولز آف پروسیجر چلاتے ہیں سسٹم کو, لکھا یہی جاتا ہے. لیکن رولز آف پروسیجر کے تحت چلنا ہوتا ہے. آئین کبھی مشینری پروویژن نہیں دیتا. رولز آف پروسیجر میں طریقہ کار دے دیا, رول 3 ہے, رول 4 ہے, نوٹیفائی ہونا ہے. یعنی یہ جو اجلاس جو بھی آپ بلائیں گے یہ نوٹیفائی ہوگا. جب تک نوٹیفائی نہیں, اس کی آئینی اور قانونی حیثیت کوئی نہیں ہے. پھر آپ ذرا تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. جب اجلاس ٹرانسفر کر دیا 23 کے لیے, تو 23 کو جب چلا گیا تو اجلاس تھا کون سا جس پہ وزیر اعلیٰ نے حلف لینا تھا؟ اور اگلی بات ہے, جب ہوا ہی کوئی نہیں اجلاس, جب کسی نے حلف لینے سے انکار ہی نہیں کیا, تو گورنر کون ہوتا ہے ڈی نوٹیفائی ہوائی طور پر؟ اور کمال کی بات ہے چیف سیکرٹری بھی, میں تو حیران ہوتا ہوں, چیف سیکرٹری جیسے انہیں کنفرم کیا انہوں نے سیکنڈ بھی نہیں لگائے. اور لوگ تو کہتے ہیں کہ وہ نوٹیفیکیشن پہلے کا تیار کیا پڑا تھا. یعنی کسی نے اگر تحقیق کی نا, تحقیق کی تو یہ چیز سامنے آ جائے گی. یعنی تو خبریں تھی کہ 48 گھنٹے پہلے سے سب کچھ تیار تھا. اب دیکھیں نا, انتظار کیا اب ہوا یہ کہ گورنر کا نوٹیفیکیشن جس وقت آیا ہے آپ خود دیکھ لیں, اور جس وقت چیف سیکرٹری کا نوٹیفیکیشن ہم لوگوں نے ہمارے پاس آیا ہے تو وہ 1:30-2 بج چکے تھے, 1:30 بج چکا تھا غالباً. اور اگر دیکھا جائے تو وہ کچھ لوگ کہتے ہیں وہ تحقیق ہوئی تو سامنے آ جائے. میں ان میں انڈیکیٹرز میں نہیں پڑھنا چاہتا, میں تو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں گورنر نے آئین کا آرٹیکل 4 اور 5 توڑا ہے, اپنا حلف توڑا ہے, تو اس کی سزا حلف توڑنے پہ سزا ہو سکتی ہے گورنر کو. آرٹیکل 4 بالکل ہو سکتی ہے. ایک تو صدر کے خلاف دیکھیں نا, ایک تو صدر کا بغاوت کا مقدمہ درج ہو سکتا ہے گورنر کے خلاف. گورنر کے خلاف بغاوت کا مقدمہ, بالکل, یہ گورنر نے بغاوت کی ہے. زیادہ سے زیادہ کیا سزا ہو سکتی ہے؟ دیکھیں اس میں تو بغاوت میں عمر قید تک کی سزا ہے. بغاوت ہو سکتی, بغاوت کی سزا ہے گورنر کی. اور گورنر کو ریموو کرنا یہ اختیار ہے صدر کا. جیسے وزیر اعظم میں نے بتا دیا, میں نے ان کو بھی لکھ دیا ہے, آئینی درخواست میری تیار ہے ان کو ریموو کرنے کے لیے. لیکن جو میں نے پہلے بتا دیا ہے کہ چیف منسٹر جو ہے نا اور کابینہ انشاءاللہ وہ کام کرتی رہے گی. اصل کہانی جو ہے وہ اب سن لے میرے سے. اصل کہانی یہ ہے کہ اسمبلیاں تحلیل ہونے سے لٹکانا ہے سارے کام کو, یاد رکھیے گا. میں آج تاریخی بات کر رہا ہوں, اور اگر یہ جنوری تک معاملہ چلا گیا, لارجر بینچ بنایا, ابھی دیکھیں بیٹھا نہیں, میں وقت سے پہلے بتا رہا ہوں ریکارڈ پہ, اور یہ آگے صدیوں کی چھٹیاں ہیں, ٹائمنگ دے کے سیٹ کریں ذرا ساری, اور یہ چھٹیوں کے بعد چلا جائے گا. یعنی جنوری کی 8 تاریخ آپ اندازے سے لے لیں, وہ اب تب چلا جائے گا, تب سنا جائے گا, اور یہ جنوری اسی بحث میں وقت گزر جائے گا, اور طوطا مینا کی کہانی پھر اینجی رہنی ہے. چلتی رہے. لیکن اظہر صاحب نون لیگ تو چاہتی یہی تھی, وہ تو ان کو بھی پتا تھا قانونی پہلوؤں کا, اور اس لیے نہیں کیا. اب دیکھیں کئی دفعہ سارے ایک پیج پہ ہوتے ہیں, یہ سارے ایک پیج سے مراد میری یہ نہیں ہے. میری عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی, پاکستان تحریک انصاف اسمبلیاں توڑنی چاہتی ہے, اگر وہ توڑے گی تو ان کی بقا ہے.
ورنہ اگر یہ معاملہ آپ نے اسمبلیاں نہ توڑی تو آپ کو اور لٹکائیں گے، اسی طرح گھسیٹتے رہیں گے. آپ نیا اقتدار لے کے آئیں 5 سال کے لیے، 5 سال کے لیے آ کر بیٹھیں اور دونوں اسمبلیاں اگر تحلیل ہوگی تو آپ جنرل الیکشن ضرور دیکھیں گے. وزیر اعلیٰ پرویز الہی ہیں ابھی، آئندہ وزیر اعلیٰ کون ہوگا؟ ابھی تو پرویز الہی ہے اور انہیں حمزہ شہباز کو بھی لایا جا رہا ہے. انہوں نے جب تک دوستانہ ماحول رہا تو جو ہے نا پرویز الہی رہیں گے. یعنی کہ گورنر صاحب کو آپ سزا ہوتا ہوا یا بغاوت کا مقدمہ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں اور وزیر اعلیٰ پرویز الہی دیکھ رہے ہیں. قربانی دینی تھی. گورنر کی بلی چڑھ گئی ہے، یاد رکھ لیجیے گا، میں آج آپ کو بتا رہا ہوں گورنر کی بلی چڑھ گئی ہے. اور گورنر تو شریف آدمی ہے اور میں کیا کہوں اس کو، بس یعنی اس سے بہتر تھا وہ استعفیٰ دے دیتا، ایسے غیر قانونی اور غیر آئینی کام کا ساتھ نہ دیتا. بہت شکریہ. اظہر صدیق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. تو معاملہ جو ہے وہ جنوری تک ہی جاتا دکھائی دے رہا ہے، تحریک عدم اعتماد اور ساتھ ہی اسمبلیاں تحلیل بھی. لیکن ایک اہم بات جو انہوں نے کیا وہ کیا کہ گورنر صاحب کے خلاف بغاوت کا مقدمہ بھی ہو سکتا ہے. یہ بڑی سخت بات ہے، دیکھتے ہیں، یہ تو وقت ہی ثابت کرے گا اس بات کو. دانش حسین کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.